हेलो फ्रेंड्स, अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। तो फ्रेंड्स, आज हम लोग आए हुए हैं केदारनाथ साहनी ऑडिटोरियम में, जो कि है सिविक सेंटर के अंदर। तो आज मैं यहाँ पे क्यों आया हूँ, आज मैं आपको बता दूँ, आज जो है मरदम शुमारी का जो है इनाग्रेशन है, इनाग्रल सेरेमनी है मरदम शुमारी की। तो हम लोग यहाँ पर आए हुए हैं सिविक सेंटर में। तो आज की वीडियो बनाने का मेरा मेन मोटो ये है कि तो आपको पता चल जाए आज का जो फंक्शन है उसमें बेसिकली क्या हुआ, और जो लोग ऑलरेडी ये फंक्शन अटेंड कर चुके हैं उनके लिए एक हाईलाइट हो जाएगी, ताकि वो रिवाइंड कर सके कि क्या क्या यहाँ पे हुआ। तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को, दिखाते हैं यहाँ पे हम क्या क्या करेंगे और क्या क्या होगा। तो बेसिकली जब आप लोग यहाँ पे एंटर होंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे दो तीन लोग खड़े मिल जाएंगे, जिसमें हमारे मेन मुजाहिद भाई हैं जो टोकन डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं। तो अभी मैं आपको बताऊंगा कि टोकन ये क्यों दिए जा रहे हैं, तो मुजाहिद भाई आपको बताएंगे। तो मुजाहिद भाई, ये जो टोकन आप दे रहे हैं क्यों दे रहे हैं? ये टोकन जो है ये एक लकी ड्रॉ होगा, 100 लकी ड्रॉ होंगे इसमें, जिसमें जो मरदम शुमारी किताब का इजरा हो रहा है उसमें 100 लकी ड्रॉ में ये 100 किताब मिलेगी उन लोगों को। जिन जिनका ये लकी ड्रॉ में नाम आएगा उनको फीसें भी फ्री में दी जाएगी, फ्री में दी जाएगी उनको, यहीं पर मिलेगी हैंड टू हैंड, हैंड टू हैंड यहाँ पे दी जाएगी। जी जी जी, तो देख सकते हैं हमारे फैसल भाई को भी टोकन मिला है, तो फैसल भाई बेस्ट ऑफ लक हम आपको करते हैं भैया। और माशाल्लाह इन्होंने मुझे दे तो दिया है कि लकी पर्सन में, पर मेरा नाम कम ही आता है बाकी लकी मर्जी तो यहाँ पे आप लोग एंटर होंगे तो आपको इधर जो है आप देख सकते हो कैफेटेरिया मिल जाएगा, यहाँ पे टी और बाकी जो चीज़ें आप देख सकते हैं बिस्किट्स वगैरह यहाँ पे दिए जा रहे हैं, और देख सकते हैं लोग जो है प्रॉपर फंक्शन का एंजॉय करते हैं। तो आप कुछ कहना चाहेंगे भाई? ये ऐतिहासिक घड़ी है, 5th एडिशन है हमारी मरदम शुमारी का, हर 10 साल बाद बनाई जाती है ये, और अल्लाह तेरा शुक्र है, बड़ा एहसान है अल्लाह पाक का, अल्लाह पाक ने इसको पूरा अदा किया, पूरा करवा दिया। काफ़ी टाइम लग गया इसको बनने? नहीं, ज़्यादा वक्त नहीं लगे, लेकिन हमारी बहुत मेहनत है, बहुत से लोग हैं, बहुत लोगों ने मेहनत करी, जैसे हमारे मंसूर चांदना साहब जिन्होंने बहुत मेहनत करी है, लोगों के जो है हर तरह की उन्होंने घर जाकर लोगों को बुलाया, कैंप लगाए, जिससे लोगों को बहुत फ़ायदा हुआ। आज मरदम शुमारी जो है हमारी छप गई है और आप सब लोगों को इससे बहुत फ़ायदा होगा। सही मायनों में बहुत ज़्यादा एक हिस्टोरिकल मोमेंट है, तो मैं फ़र्स्ट टाइम इसको कवर कर रहा हूँ अपनी किसी वीडियो में, या ये बोल सकते हैं किसी भी ब्लॉग में। तो आप देखते रहें आगे, और हम लोगों के और ओपिनियन लेंगे, और आप इस वीडियो को पूरा एंड तक देखें और एंजॉय करते रहें। और हाँ, इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं करा तो इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लेना, इंस्टाग्राम पे सब्सक्राइब भी करें, सब्सक्राइब भी करें, हर ग्रुप में डालेंगे तो सब जगह इसको शेयर करना, इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर लेना, यूजर नेम तुम्हें मिल जाएगा सामने, और लिंक भी तुम्हें डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो फंक्शन जो है यहाँ पे स्टार्ट हो चुका है, और आपको देख रहे हो आवाज़ आ रही होगी आपको के सामने चीफ गेस्ट को और मेंबर्स को बुलाया जा रहा है, अभी किरात होगी, और मेरे साथ यहाँ पे उबैद है। तो उबैद कैसा लगा जीएस फिल्म से मिलके? बहुत अच्छा लगा भाई, सब जीएस फिल्म से मिलते हैं इंशाल्लाह, मिलो भाई मोमिन है। तो अभी सामने जो है किरात होने वाली है, किरात देखते हैं, फिर देखते हैं आगे क्या हुआ। بسم الله الرحمن الرحيم ما كان على النبي من حرج فيما فرض الله له سنة الله अभी जो है हजरत नबी खड़ी वालों की स्पीच होने वाली है, अभी आप देख सकते हैं उनको बुलाया जा रहा है। सरकारी
محترم خواتین و حضرات، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں اپنی اور تمام عہدے داران، ممبران انجمن، ممبران سب کمیٹی مردم شماری کی جانب سے آج اس تاریخی اور پرمسرت مجلس میں آپ کی تشریف آ موجودہ تاریخ تک آپ لکھتے رہے ہیں، مختلف جگہ لکھتے رہے ہیں اور مردم شماری میں بھی لکھتے رہے ہیں. ہماری موجودہ مردم شماری میں بھی آپ ان کے قلم سے مصدق و محقق تاریخی معلومات و حقائق ملاحظہ فرمائیں گے. حضرات، مردم شماری کی شروعات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی، جب آپ مکہ معظمہ سے مدینہ منورہ تشریف لے گئے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے، یہ مسلم شریف کی روایت ہے، حضرت حذیفہ رضی اللہ عنہ کو حکم فرمایا کہ مدینہ منورہ میں مقیم سبھی مسلمان وہ عورتوں، مرد و عورتوں کی تعداد ریکارڈ کریں. اس طرح دنیا انسانیت کی یہ پہلی مردم شماری محسن انسانیت صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم سے شروع ہوئی. اوارڈ دیے جا رہے ہیں جو لوگ مردم شماری کو کمپلیٹ کرانے میں بہت زیادہ، جنہوں نے یوگدان دیا ہے یا بول سکتے ہیں جنہوں نے بہت زیادہ سٹرگل کرا ہے اس مردم شماری کو کمپلیٹ کرانے میں، تو ان سب کو اوارڈ دیا جا رہا ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں میرے آگے، اور ابھی آپ کو وہ دکھاتا ہوں. اور یہ مت سوچنا اتنا پاس کیوں بول رہا ہوں، کیونکہ آواز میں تھوڑی دقت آ رہی ہے، مائک کی آواز کے ساتھ آواز ٹکرا رہی ہے تو تھوڑی ہلکی جا رہی ہے آواز. اس وجہ سے محمد نعمان صاحب پہاڑ والے نعمان تشریف لائے، ابھی جا رہے ہیں وارڈ لینے اپنا. ارے بھائی فاروق اپنا وارڈ لے کر آ رہے ہیں. تو ابھی جو ہے پریزیڈنٹ کی اسپیچ ہوگی، جو انجمن وقت رقم پنجاب ان کے پریزیڈنٹ ہیں جناب ریاض عمر صاحب، اس بار ان کی اسپیچ ہونے والی ہے، تو اس کو ہم تھوڑا سا کور کریں گے، پھر دکھائیں گے کیا کس طرح سے یہاں پہ انوگریشن سیرمنی ہوگی. جناب عبدالرشید صاحب، گلزار الرحمان صاحب، جنرل سیکرٹری محمد نقی صاحب دہلی والے، جوائنٹ سیکرٹری محمد محسن صاحب دہلی والے، انجمن کے خادم کے یہ فائنینس سیکرٹری. تو ابھی ان لوگوں کو اوارڈز دیے جا رہے ہیں جن لوگوں نے اسپانسرشپس لی تھیں مردم شماری کے اندر، اپنے ایڈورٹیزمنٹس دیے تھے، تو ان سب کو اوارڈز دیے جا رہے ہیں. تو بڈ جو تھی 230 کے، 230,000 روپے فرنٹ اور بیک پیج کی بڈ ہے دونوں والیومس کی. تو ابھی دیکھ سکتے ہیں ان کو اوارڈ دیا جا رہا ہے. تو یہ جو ہیں یونیکیو فارمیسیز لمیٹڈ کے ہیڈ ہیں، انہوں نے ایک والیوم کی، یہ اعزاز کور کی بیک سائڈ کے لیے تھا بھائی عبد المتین صاحب فروٹ والوں کے لیے. اور تو جو ہے یہ تھینک یو نوٹ ہو گیا اور وائنڈ اپ ہو چکا ہے سارا، بس جو ہے ڈسٹریبیوشن رہ چکا ہے. تو دیکھ سکتے ہو میرے پاس نمبر بھائی عبد المتین صاحب سے میرا ہے، گزارش ہے کہ وہ تشریف لائیں، باقی آپ دیکھ سکتے ہیں. اور جیسے کہ آئے ہیں تو ابھی جو ہے دعا ہوئے گی، دعا کے بعد ہوگا. مشکل سے چل ربنا انک جامعنا فی الیوم لا ریب فیہ ان اللہ لا یخلف المیعاد. اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. تو بھائی دیکھو، ایسا ہے، میرے کو ایک چیز ایسی تھی جو لوگوں سے مخاطب ہو کے ایک نظم سنانی تھی، لیکن اللہ کا حکم موقع نہیں رہ پایا کیونکہ تھوڑا وقت کی قلت تھی. تو میں نے سوچا کیوں نہ آپ کو اسی طرح سے ڈیلیور کر دی جائے، کیونکہ آپ لوگوں کو تو سنانی ہے. تو پہلا مصرع کچھ اس طرح ہے، رب کا فضل کرم نظر رحمت ہو گئی، انجمن قوم پنجابیان ترقی کی راہ پر گامزن ہو گئی. رب کا فضل کرم نظر رحمت ہو گئی، انجمن قوم پنجابیان ترقی کی رہ گامزن ہو گئی. صداقت شجاعت ہو قوم کا شعار، صداقت شجاعت ہو قوم کا شعار، شب و روز معیار بلند پر معین ہو گئی. انجمن قوم پنجابیان ترقی کی راہ پر گامزن ہو گئی. ہو متحد یا منفرد کرے کار خیر، ہو متحد یا منفرد کرے کار خیر، دعائے بزرگوار سایہ فکن ہو گئی. انجمن قوم پنجابیان ترقی کی راہ پر گامزن ہو گئی.
ہر بچہ بنے عالم فاضل قابل، ہر بچہ بنے عالم فاضل اور قابل، ہو ڈاکٹر انجینئر یا پائلٹ کوئی، ہر بچی ہو دین و دنیا کی تعلیمی پیگر، پیام تفکر دست شفقت ہو گئی، انجمن قوم پنجابیان ترقی کی رہ گامزن ہو گئی، شباب نوجوان ہو بے داغ پروقار، شباب نوجوان ہو بے داغ پروقار، مضبوط ہاتھوں میں قبیلے کی باگ ڈور ہو گئی، انجمن قوم پنجابیان ترقی کی راہ پر گامزن ہو گئی، ادھورے خواب ہو پورے مرحومین کے، ادھورے خواب ہو پورے مرحومین کے، وہ مبرور نزایا ہو نیکی کوئی، انجمن قوم پنجابیان ترقی کی راہ گامزن ہو گئی، ہو دونوں جہاں میں مقام اعلیٰ سبھی کا، ہو دونوں جہاں میں مقام اعلیٰ سبھی کا، قوم پنجابیان کی یارب آرزو ہو گئی، انجمن قوم پنجابیان ترقی کی راہ گامزن ہو گئی، ترقی کی راہ گامزن ہو گئی، ترقی کی راہ گامزن ہو گئی۔ تو امید کرتا ہوں آپ سب کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو، اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو میں لائک شیئر سبسکرائب تو کہوں گا نہیں، لیکن آپ سے کہوں گا آپ میرے کو دعائے خیر میں یاد رکھیں، میرا مین چینل ہے ونڈرفل وقار کر کے، آپ اس پہ میرے کو سبسکرائب کر سکتے ہیں، واٹس ایپ پہ بھی میں یہ ویڈیو شیئر کروں گا، آپ پلیز ونڈرفل وقار کو سبسکرائب کریں، یوٹیوب پر میرے کو انسٹاگرام پہ فالو کریں، میرے انسٹاگرام آئی ڈی بھی ونڈرفل وقار ہے۔ تو ملاقات ہوگی آپ سے ایک اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ خیر کے ساتھ یوٹیوب پہ، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھیں، خوش رہیں، آباد رہیں، ہمیشہ مسکراتے رہیں، اللہ حافظ، پیس آؤٹ۔ اور دیکھ سکتے ہو بہت زیادہ الحمدللہ اچھا ایونٹ رہا، اور الحمدللہ